مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائیے۔ پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کی حکومت نے بچت اور سادگی کی پالیسی اپنانے کے علاوہ لکسری اشیاء پر ٹیکس لگانے کا عندلیہ بھی دیا، جس پر تہرحال کوئی عمل تو نہیں کیا گیا۔ البتہ بیرون ملک مقیم شہریوں کے موبائل فونز لانے پر ان سے ایئرپورٹ ٹیکس ضرور لیا جا رہا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ایک شہری سامسنگ کے 26,000 روپے مالیت کا فون J6 لے کر پہنچا تو ایئرپورٹ ٹیکس یعنی کسٹم ڈیوٹی کی مد میں اس سے 10,000 روپے وصول کیے گئے، جس پر نہ صرف شہری کے بلکہ پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کے رہنما جہانگیر ترین کی سوشل میڈیا ٹیم کے اہم کارکن فرحان ورک بھی چیخ اٹھے۔ انہوں نے کسٹم ڈیوٹی عائد کیے جانے کی رسید سوشل میڈیا پر شیئر کرتے ہوئے لکھا، 26,000 کے سامسنگ J6 فون پر ایئرپورٹ ٹیکس کی صورت میں 10,000 روپے ٹیکس، مجھے نہیں پتا کہ وزارت فائننس کو معاشی مشورے کون آئنسٹائن دے رہا ہے، لیکن جو بھی دے رہا ہے وہ شدید زیادتی کر رہے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔